मेरा नाम ज़ारा है और मैं एक 18 साल की नौजवान और हालात की सताई हुई लड़की हूँ। मैं गरीब घराने में पैदा हुई। सारा घर गम में डूब गया कि लड़की पैदा हुई है। हर किसी को यही उम्मीद थी कि घर की पहली औलाद लड़का होगा। मेरे अब्बा एक मिल में मजदूरी करते थे और मामूली सी तनख्वाह के साथ घर चलाते थे। घर का गुजर बसर बहुत मुश्किल से चलता था। मेरे बाद मेरी 3 बहनें और पैदा हुई और फिर एक भाई पैदा हुआ। हम 5 बहन भाई हो गए, लेकिन मेरे माँ बाप को जो लड़कियों का दुख लगा वो भाई के आने पर भी कम ना हुआ। हम चारों बहनें जब एक साथ खड़ी होती तो एक बराबर ही लगती, क्योंकि हम चारों में सिर्फ एक साल का ही तो फर्क था। यूँ हम एक जितने ही लगते थे। हमने बहुत छोटी उम्र से अम्मा का हाथ बटाना शुरू कर दिया था। अम्मा की हर मुमकिन मदद करती और जितना हो सकता घर के काम काज में भी उनका हाथ बटाती, लेकिन अम्मा ने कभी खुश होकर मुझे शाबाश नहीं दी। न जाने स्कूल भी क्यों दाखिल करवाया, हालांकि अब्बा के ख्याल में लड़कियों को स्कूल जाना इतना जरूरी नहीं था। मैंने अभी एक फैक्ट्री में मुलाजमत शुरू कर दी थी। फैक्ट्री में मुलाजमत करने का भी एक अजीब ही किस्सा है। मैं जैसे ही 18 साल की हुई तो गली में शनाख्ती कार्ड वालों की गाड़ी आ गई। इलाके के लोगों ने शनाख्ती कार्ड बनवाए तो शौक में मैंने भी बनवा लिया। हालांकि अब्बा कह रहा था कि तुझे क्या जरूरत है, लेकिन मैंने कहा कहीं ना कहीं तो जरूरत पड़ ही जाती है, और फिर अब तो गाड़ी आई हुई है और मुफ्त में बन रहा है, तो मैं क्यों ना इस चीज का फायदा उठाऊं। इसीलिए मैंने भी लगे हाथों शनाख्ती कार्ड बनवा लिया। उन्हीं दिनों हमारे इलाके के करीब ही एक कपड़े की फैक्ट्री शुरू हुई। वहाँ पर औरतें धड़ाधड़ काम के लिए जाने लगी। हमारे मोहल्ले की अक्सर औरतें वहाँ पर काम करने लगी। इन्हीं में से एक मेरी दोस्त राबिया की अम्मा भी थी। राबिया की अम्मा भी अपने घर के हालात से तंग आकर फैक्ट्री में मुलाजमत शुरू कर दी थी। एक दिन जब हमारे घर आई तो अम्मा के साथ बातें कर रही थी। राबिया की अम्मा बता रही थी कि फैक्ट्री में काम बहुत अच्छा है। उनका काम पैकिंग का था और उनका मुआवजा भी माकूल है। अपनी मेहनती काम करते हैं और अच्छी तनख्वाह मिलती है, और फिर कहते हैं कि साल के बाद तनख्वाह बढ़ जाती है। राबिया की अम्मा मेरी अम्मा से कह रही थी कि तू भी फैक्ट्री में काम कर ले, घर पर बैठकर भला तुझे कितने ही पैसे आ जाते हैं। तो मेरी अम्मा कहने लगी कि फैक्ट्री में मुलाजमत नहीं कर सकती, इसके अब्बा नहीं मानेंगे। अम्मा ने बड़ी मायूसी से कहा तो वो भी खामोश हो गई, लेकिन फिर कुछ देर बाद कहने लगी, अगर तू इसी तरह बैठी रहेगी तो कैसे अपनी बेटियों की शादी करेगी? आखिर सारी की सारी तो जवान खड़ी हैं, एक एक करके बैठी जाएंगी तो फिर ये सारी अपने घर की होंगी। अगर इसी तरह देर करेगी तो कैसे चलेगा? राबिया की अम्मा ने मेरी अम्मा को बहुत समझाया, लेकिन अम्मा का एक ही जवाब था कि इसके अब्बा नहीं मानेंगे। तो मेरी किस्मत की शाम को अम्मा ने अब्बा से बात कर ली और अब्बा से कहने लगी, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। अम्मा ने डरते झिझकते कहा तो अब्बा, जिनका मूड आज कुछ अच्छा था, क्योंकि घर आते ही ना तो वो गुस्से में किसी बात पर चिल्ला रहा था और ना ही उसने कोई बर्तन उठाकर फेंका था। अम्मा कहने लगी, मुझे फैक्ट्री में मुलाजमत करनी है। मोहल्ले की काफी औरतें वहाँ जा रही हैं और सुना है कि माहौल भी बहुत अच्छा है, और वैसे भी इस तरह अकेले आप कब तक जिम्मेदारियाँ उठाते रहेंगे? अगर मैं भी आपके साथ मिल जाऊंगी तो हम जल्द ही लड़कियों का ब्याह कर देंगे। अम्मा ने डरते झिझकते अब्बा से बात की। अब्बा कुछ देर तो खामोश रहा, लेकिन फिर कहने लगा, ठीक है, तुम पता कर लो तो कल से चली जाओ। न जाने अब्बा ने क्या सोचकर रजामंदी दे दी। अम्मा ने अगले ही दिन फैक्ट्री में जाकर काम का पता कर लिया। अम्मा को काम मिल गया और उन्होंने फैक्ट्री जाना शुरू कर दिया। घर की जिम्मेदारी मुझ पर आ गई। अम्मा को फैक्ट्री जाते अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक दिन अम्मा की तबीयत खराब हुई और उनका सांस बहुत बुरी तरह से फूलने लगा। दरअसल अम्मा को जिगर का मसला था और इसी वजह से उनकी तबीयत किसी भी वक्त अचानक से खराब हो जाती थी। उस दिन भी ऐसे ही हुआ। अम्मा की रंगत जर्द पड़ गई और तकलीफ की शिद्दत से वो बेहाल हो रही थी। कुछ दिन डॉक्टर से दवा ली, तब जाकर आराम आया, लेकिन इतने कम वक्त में ही अम्मा के हालात बहुत खराब हो गए और उनका चेहरा जर्द हो गया। इतने में अब्बा भी आ गए और जब अम्मा की तबीयत की खराबी का पता चला तो वो परेशान भी हुए। अगले दिन भी अम्मा फैक्ट्री ना जा सकी। तबीयत खराबी ने उन्हें उठने ही नहीं दिया। लेकिन शाम को राबिया की अम्मा घर चली आई और कहने लगी कि
सुपरवाइजर कह रहा था कि अगर तुमने छुट्टियां ही करनी है तो घर बैठो, वहाँ पर मुफ्त में तनख्वाह नहीं मिलेगी। लेकिन अम्मा कहने लगी कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हारे सामने ही है, ये देखो मेरी क्या हालत हो गई है, एक छुट्टी कर लेने से क्या फर्क पड़ जाता है। तो राबिया की अम्मा कहने लगी कि मुझे इस बात से कोई मसला नहीं है, वो तो मैं तुम्हारे पास सुपरवाइजर का पैगाम लेकर आई हूँ, क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसका स्टाफ इस तरह से छुट्टियां करता फिरे। तहम अम्मा अगले दिन भी काम पर नहीं जा सकी और सुपरवाइजर की तरफ से पैगाम आ गया कि अब काम पर आने की जरूरत नहीं है। मैं ये सब कुछ देख रही थी और परेशान भी हो रही थी, क्योंकि अम्मा की नौकरी के साथ घर में जो एक उम्मीद बंधी थी वो अब टूटती हुई नजर आ रही थी। इसीलिए फिर इन हालात को मद्देनजर रखते हुए मैंने एक फैसला किया और अम्मा को कह दिया कि मैं आपकी जगह फैक्ट्री में काम जाकर करूंगी। अम्मा इस बात के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं थी और अब्बा भी बिल्कुल राजी नहीं था, लेकिन मैंने अम्मा से कहा कि घर के हालात आपके सामने हैं और फिर आपकी बीमारी पर भी अब बहुत खर्च हो रहा है, तो सिर्फ अब्बा की तनख्वाह से गुजारा नहीं होगा। मैंने अम्मा को आहिस्ता से कहा तो अम्मा सोच में पड़ गई। इसके बाद अम्मा ने किसी न किसी तरह से अब्बा को मना लिया। मैं अगले ही दिन राबिया की अम्मा के साथ नौकरी पर जाने लगी। मुझे वहाँ पर जाकर अच्छा लगता था, वक्ती तौर पर घर की टेंशन से निजात मिल जाती थी। 1 महीने के बाद जब मुझे तनख्वाह मिली तो मैं हैरत ज़दा रह गई। इतने पैसे एक साथ मैंने पहली बार देखे थे। मेरी आंखों में आंसू आ गए। अपनी पहली तनख्वाह घर लाते ही जब मैंने अम्मा को दी तो अम्मा खुद भी हैरान रह गई, क्योंकि अम्मा ने भी पहली बार इतने पैसे एक साथ देखे थे। हम तो मेहनत मजदूरी करने वाले लोग थे, दिन में जितनी कमाई होती वो उसी तरह खर्च हो जाती। अब्बा भी मजदूर थे और इसी वजह से ना तो पैसे इकट्ठे होते थे और ना ही इकट्ठी तनख्वाहें मिलती थी। ये तो पहली बार था जब इकट्ठी तनख्वाह मिली और इतने पैसे एक साथ इकट्ठे देखे। अम्मा अब इन पैसों को बहुत सोच समझ कर खर्च करती हैं। मेरा फैक्ट्री में दूसरा महीना शुरू हो चुका था। मैं सुबह 9 बजे जाती थी और शाम 5 बजे वापस आती थी। सारा दिन खड़े होकर पैकिंग का काम करना पड़ता था। 5 मिनट से 1 घंटा खाने का वक्फा होता था। खड़े खड़े थक जाती थी, लेकिन कुछ करने की लगन थी। कुछ दिनों के बाद मोहल्ले में एक बेरा रवि लड़का मेरे पीछे लग गया। मैं 18 साल की थी, लेकिन कद-ओ-क़ामत अच्छा था और रंग रूप भी गोरा था। अल्लाह ने हुस्न की दौलत दे रखी थी। बिलाशुबा गुर्बत थी, लेकिन हुस्न से अल्लाह ने माला माल कर रखा था। हालांकि जब मैं फैक्ट्री जाती तो बड़ी चादर और नकाब का इस्तेमाल करती, लेकिन न जाने वो कैसे मेरे पीछे लग गया। अब जब भी मैं आती वो रास्ते में खड़ा होकर मेरा इंतजार कर रहा होता। पहले तो मैंने नजरअंदाज किया, क्योंकि मैं घबरा जाती थी, और फिर मैंने खुद को जरा मजबूत किया और उसे जब भी खड़ा देखती तेजी से पास से गुजरती जाती। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सीटियां मारने लगा। मैं गुस्से से उसे देखती, आगे बढ़ जाती। ये हमारे मोहल्ले का शौकीन बदमाश था। इसके साथ 3-4 लड़के बेवजह खड़े रहते और आती जाती लड़कियों को तंग करते थे। अभी मेरे पीछे लग गया था तो मुझे इस चीज का बहुत गुस्सा था और अंदर ही अंदर में खौफज़दा भी थी। काफी दिन हो गए थे उसे मेरे पीछे आते हुए। अब तो वो मुझे फैक्ट्री के दरवाजे तक छोड़ कर जाता। मुझे बहुत गुस्सा आता था और घबराहट होती रहती थी। मैं इर्द गिर्द देखती, तेज तेज चलती, लेकिन वो मेरा पीछा छोड़ता ही नहीं था। आज तो हद ही हो गई थी। उसने रास्ते में ही मेरा हाथ पकड़ लिया। मैंने उसे एक जोरदार थप्पड़ मार दिया। वो गाल पर हाथ रख के हैरतज़दा नजरों से मुझे देखता रहा। उसे थप्पड़ मारने के बाद मुझे एहसास हुआ कि शायद मैंने गलती की है, इसीलिए मैं जल्दी से वहां से हट गई, क्योंकि मिनटों में वहां भीड़ इकट्ठी होनी शुरू हो गई थी। लोगों को तो मुफ्त का तमाशा चाहिए होता है। उस लड़के के चेहरे के तासुरात मुझे कुछ अच्छे नहीं लग रहे थे। मैं बहुत घबराए हुए अंदाज में घर वापस लौट आई। अम्मा ने जब मुझे वापस आते देखा तो पूछने लगी, तो वहां से वापस क्यों आ गई, सब ठीक तो है? मैंने अम्मा से कहा कि एक लड़के ने रास्ता रोक लिया था तो मैंने उसे थप्पड़ मार दिया। बस इसी वजह से घबरा गई और घर वापस आ गई। मेरी बात सुनकर अम्मा ने दिल पर हाथ रख लिया और कहने लगी, ये तूने क्या किया? तुझे पता भी है कि वो कितना बड़ा बदमाश है और इलाके के लोग उससे कितना डरते हैं, फिर भी तूने ऐसा क्यों किया? अम्मा तो बहुत ज्यादा घबरा गई थी और मुझे भी डरा रही थी। और सच भी यही था कि वो इलाके की लड़कियों की बिल्कुल इज्जत नहीं करता था।
اس کے علاوہ 1-2 بار سننے میں آیا تھا کہ اس نے لڑکیوں کو اغوا کیا تھا. وہ جیل میں بھی رہ کر آیا تھا. بڑے بڑے پولیس افسران اور دوسرے عہدیداروں سے اس کی کافی تعلقات تھے، اسی لیے تھوڑا سا گھبرا رہی تھی. لیکن اگلے دن جب میں فیکٹری جانے لگی تو ڈرتے ڈرتے راستہ طے کیا، لیکن وہ مجھے راستے میں کہیں نظر نہیں آیا. مجھے لگا کہ شاید میرے تھپڑ مارنے کے بعد وہ سنبھل گیا ہے اور اسے سمجھ آ گئی ہے اور اب وہ میرے راستے میں نہیں آئے گا. کچھ دن تو وہ میرے راستے میں نہیں آیا اور میں اب بے خوف ہو کر فیکٹری جانے لگی. لیکن ایک دن پھر وہ راستے میں آ گیا. ہوا کچھ یوں تھا کہ اس دن میں فیکٹری جانے کے لیے نکلی تو مجھے پہلے ہی دیر ہو رہی تھی، اسی لیے میں نے شارٹ کٹ لینے کا سوچا. میں تنگ گلی کی طرف مڑ گئی اور یہی میری سب سے بڑی غلطی تھی. مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ راستے میں ہی کھڑا ہوگا. جیسے ہی میں گلی میں مڑی تو سامنے ہی وہ مجھے کھڑا نظر آ گیا. میں واپس مڑنے لگی لیکن اس کا ایک اور ساتھی دوسری طرف گلی میں کھڑا تھا. میں گھبرا گئی اور تھوک نکلتے ہوئے چادر درست کرتے ہوئے آگے بڑھنے لگی. جب میں اس کے قریب پہنچی تو اس نے اچانک مجھے پکڑ لیا اور مجھے قریبی گھر کی طرف کھینچنے لگا. اس کے ساتھ اس کے دوست اور ساتھی بھی تھے. میں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا. وہ میرے منہ پر ہاتھ رکھ کر میری چیخ کو روک رہا تھا لیکن میں اس کے قابو میں نہیں آ رہی تھی. میں نے زور زور سے چلانا شروع کر دیا. ارد گرد کے گھروں کے دروازے لوگوں نے کھول دیے اور باہر نکل آئے. جب اس لڑکے نے یہ دیکھا تو اچانک مجھے وہاں پر دھکا دے کر گلی کی دوسری طرف نکل گیا. میں نیچے گر گئی اور میرا سر زمین پر لگا. میں جلدی سے گھر کی طرف بھاگی تاکہ اس بات کا کسی کو پتہ نہ چلے، مگر محلے والوں نے یہ بات میرے بھائی کو بتا دی. وہ غیرت میں آ کر اس لڑکے کے پیچھے بھاگا اور اسے پولیس نے پکڑ کر اس پر الٹا جھوٹا کیس ڈال کر اسے ہی اندر کر دیا. ابا کو اس سارے قصے کا پتہ چلا تو ابا بیمار پڑ گئے. ابا اس دن کام پر گئے تو وہاں پر نہ جانے کیا ہوا کہ ابا کو دل کا دورہ پڑ گیا. ابا کے ساتھ جو کام کرنے والے تھے وہ ابا کو لے کر اسپتال بھاگے. سرکاری اسپتال میں ابا کا ایمرجنسی میں علاج ہوا اور انہیں فوراً ہی ICU میں داخل کر لیا گیا. جب تک ہمیں گھر پر اطلاع ملی تب تک ابا ICU میں داخل ہو چکے تھے. ہمارے تو پیروں تلے سے زمین ہی کھسک گئی. میں چونکہ اس وقت فیکٹری میں تھی اسی لیے میں انتہا پریشان ہو رہی تھی. 2 دن بعد ابا کی حالت بہتر ہو گئی اور وہ گھر آ چکے تھے. ڈاکٹر نے انہیں مکمل آرام کا کہا تھا اور ساتھ ہی کسی قسم کی پریشانی نہ لینے کا بھی کہا تھا. ابا کی دوائیاں بھی اتنی ساری لکھی گئی تھی کہ میں اور اماں دیکھ کر چکرا گئے. ابا بیماری کے بعد بہت کمزور ہو گئے تھے اور ہر وقت بستر پر لیٹے رہتے. اماں بیچاری گھر کے معاملات بھی دیکھتی اور باہر کی بھی نمٹا رہی تھی. میرا تو سارا دن فیکٹری میں ہی گزرتا تھا. چھوٹی تینوں بہنوں کو گھر سے نکلنے کی عادت نہیں تھی اور ویسے بھی وہ تینوں اتنی پراعتماد تھی. فیکٹری میں بس اب آخری تاریخ میں 2 دن رہ گئے تھے. جن جن نے نام لکھوانا تھا ان سب نے لکھوا دیا تھا. 2 دن بعد آخری تاریخ تھی اور میرے دل کو بے چینی لگ رہی تھی کیونکہ میں بھی دبئی جا کر پیسہ کمانا چاہتی تھی. مجھ جیسی غریب لڑکیوں کو دبئی جانے کا موقع ہماری فیکٹری دے رہی تھی مگر میرے گھر والے مجھے دبئی نہیں جانے دے رہے تھے. میں نے اماں کی منتیں شروع کر دیں اور کہا، اماں بس ایک بار تو حامی بھر لے اور مجھے جانے دے. گھر کے حالات تیرے سامنے ہیں. گھر کے 2 مرد ہیں، ایک بستر پر پڑا ہے اور دوسرا جیل کے اندر بند ہے. میں نے اماں سے کہا تو اماں پہلے تو خاموش رہی اور پھر مجھے کہنے لگی، ٹھیک ہے جیسے تیری مرضی، تو اپنا نام بھی لکھوا لے اور اپنی قسمت آزما لے. اماں کے ہاں کرنے کی دیر تھی کہ میں نے جھٹ اماں کو اپنے ساتھ لگا لیا. مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اماں نے ہاں کہہ دی ہے. خوشی کے مارے مجھے ساری رات نیند ہی نہیں آئی. اگلے دن میں فیکٹری جاتے ہی خوشی خوشی اپنا نام لکھوا دیا اور اب میں انتظار کر رہی تھی کہ میرا نام لسٹ میں آتا ہے یا نہیں. 1 ہفتے کے بعد جب لسٹ لگی تو میں بہت خوش ہوئی کیونکہ اس لسٹ میں میرا بھی نام شامل تھا. سارا انتظام فیکٹری والوں نے کیا تھا، لہٰذا میں اپنے چند جوڑے بیگ میں ڈال کر دبئی آ گئی. یہاں آ کر جب مجھے میرے کام کے بارے میں پتہ چلا تو میرے تو ہوش ہی اٹھ گئے کیونکہ مجھے یہاں ایک ہوٹل کے باتھ روم صاف کرنے تھے. یہ سب میرے لیے بہت مشکل تھا مگر میں نے اس کام سے انکار نہیں کیا اور یوں ساری مشکلات آسان ہوتی گئیں. تاہم میں نے گھر پر اماں کو نہیں بتایا کہ میں کیا کام کرتی ہوں. ایک اچھے مستقبل کی خاطر میں یہاں پر محنت کر رہی تھی
جس دن مجھے پہلی تنخواہ ملی میں بہت خوش ہوئی۔ میں نے اسی وقت اماں کو فون کیا اور انہیں اپنی تنخواہ کے بارے میں بتایا۔ اماں بہت خوش ہوئی۔ میں نے اماں کو اپنی ساری تنخواہ بھیج دی کیونکہ میری رہائش اور کھانا تو ہوٹل کی طرف سے ہی تھا، لہٰذا مجھے اپنے پاس پیسے رکھ کر کیا کرنے تھے۔ اماں کو جیسے ہی اتنی بڑی رقم موصول ہوئی تو وہ حیران ہو گئی، لیکن میں نے اماں سے کہا کہ اب ہر ماہ اتنی ہی رقم ملے گی، آپ اب چھوٹی بہنوں کا جہیز تیار کرنا شروع کر دیں اور ان کے لیے کوئی رشتہ دیکھیں۔ اماں نے جلدی ہی دونوں بہنوں کے لیے مناسب رشتہ ڈھونڈ لیا اور انہیں جہیز بھی تیار کر لیا۔ اب اماں میری منتظر تھی کہ میں کب چھٹی پر آؤں، لیکن مجھے 1 سال سے پہلے چھٹی نہیں ملنی تھی، لہٰذا میں نے اماں سے کہا کہ اماں آپ ان دونوں کی شادی کر دیں۔ یوں میرے دبئی جانے کے بعد 6 مہینے بعد ہی میری دونوں بہنوں کی شادی ہو گئی۔ میرے سر سے ایک بہت بڑا بوجھ اتر گیا۔ شادی سے پہلے ہی بھائی بھی گھر آ چکا تھا، وہ شرمندہ تھا۔ ابا کا علاج بھی ساتھ ساتھ چل رہا تھا اور ابا بھی بہت بہتر تھے۔ میں نے اماں سے اب کہا کہ وہ گھر کی تعمیر شروع کروا دیں۔ اماں نے گھر کی تعمیر کا کام شروع کروا دیا اور یوں 6 مہینوں بعد ہی میرا گھر تیار ہو گیا۔ مجھے یہاں پر 1 سال ہو گیا تھا اور اب 1 ماہ کی چھٹی پر میں گھر واپس جا رہی تھی۔ مجھے بہت خوشی تھی۔ میرے پاس چونکہ پیسے تو بچتے نہیں تھے، اسی لیے میں نے گھر والوں کے لیے کوئی شاپنگ نہیں کی اور جس طرح آئی تھی اسی طرح واپس چلی گئی۔ گھر پہنچنے پر میرا استقبال بڑے ہی اچھے طریقے سے ہوا۔ گھر میں بہت ساری تبدیلیاں کر دی گئی تھیں اور یوں گھر بہت اچھا اور بھلا لگ رہا تھا۔ میں ایک ایک چیز کو شوق سے دیکھ رہی تھی۔ اماں ابا اور بھائی نے بھی بہت اچھے کپڑے پہن رکھے تھے۔ میں خوش اور مطمئن تھی کہ میری تنخواہ اچھی جگہ پر استعمال ہوئی ہے۔ میری آمد کو سن کر دونوں چھوٹی بہنیں بھی ملنے چلی آئیں۔ دونوں بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ دونوں کے گھر خوشخبری تھی۔ میں ان کے میاں سے مل کر بہت خوش ہوئی۔ دونوں بہت عزت کرنے والے لڑکے تھے۔ باتوں کے دوران میں ایک چھوٹی بہن نے پوچھ لیا کہ آپ نے ہمارے لیے کیا تحفے لائی ہیں؟ میں نے ذرا چونک کر دیکھا اور کہا نہیں، میں تو کچھ بھی نہیں لائی۔ میرے اس طرح کہنے پر وہاں پر تو جیسے سب حیران رہ گئے۔ اماں تو سب سے پہلے بولی اور پوچھنے لگی، تم ہمارے لیے تحفے نہیں لائی؟ میں نے کہا اماں نہیں، میں تو نہیں لائی۔ میری جو تنخواہ ہوتی تھی ساری آپ کو بھیج دیتی تھی، کیونکہ میری تنخواہ میرے وہاں کسی کام کی نہیں تھی۔ مجھے کھانا اور رہائش فری تھی، لیکن وہاں پر کسی کو میری بات کا یقین ہی نہیں آیا۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میں نے کوئی بہت بڑی غلطی کر دی ہو۔ بھائی کا بھی موڈ خراب ہو گیا۔ شاید اسے کسی اچھے تحفے کی امید تھی اور اس نے کچھ دیر بعد کہہ بھی دیا، میں نے تو دوستوں کو کہا تھا کہ آپ جب آئیں گی تو میرے لیے آئی فون لے کر آئیں گی اور آپ خالی ہاتھ چلی آئی ہیں۔ بھائی نے غصے سے کہا اور اٹھ کر باہر چلا گیا۔ ابھی میری چھٹی میں 25 دن باقی تھے کہ اماں کہنے لگی، کچھ وہ پیسے تو دینا، تھوڑی سی ضرورت آ پڑی ہے۔ میں نے حیرت سے اماں کو دیکھا اور پوچھا، اماں پیسے؟ کون سے پیسے؟ تو اماں کہنے لگی، وہ جو پیسے تو نے پہلے بھیجے تھے وہ جلدی ختم ہو گئے، کیونکہ تیرے آنے پر تیری بہنیں اور بہنوئی آتے رہے اور محلے کے لوگ تجھ سے ملنے آتے رہے، اس وجہ سے زیادہ خرچ ہو گیا۔ اب میرے پاس خرچے کے پیسے نہیں ہیں، اسی لیے تجھ سے کہہ رہی ہوں، ورنہ نہ مانگتی۔ اماں کی بات سن کر میں انہیں دیکھتی رہ گئی اور پھر آہستہ سے کہا، لیکن اماں میرے پاس تو کوئی پیسے ہی نہیں ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ میری جتنی تنخواہ تھی وہ میں نے سب آپ کو بھیجتی رہی ہوں، اور اب تو میرے پاس بالکل پیسے نہیں ہیں۔ میری ٹکٹ تو کمپنی کی ذمہ تھی، اسی لیے مجھے اپنی ٹکٹ کی فکر نہیں تھی۔ میری بات سن کر اماں حیران رہ گئیں اور غصے سے کہنے لگیں، تمہارے پاس پیسے ہیں، بس تم ہمیں دینا نہیں چاہتی۔ مجھے سمجھ آ گئی ہے، باہر جا کر پتہ نہیں خود کو کیا سمجھنے لگ گئی ہو۔ پہلے ہی تمہارے بہن بھائی تم سے ناراض ہیں کہ تم ان کے لیے کوئی تحفہ نہیں لے کر آئے۔ وہ سب آس لگائے بیٹھے تھے کہ آپ آئیں گی تو ہمارے لیے نہ جانے کیا کیا تحفے لے کر آئیں گی، لیکن تم نے تو غیروں سے بھی بدتر سلوک کیا، کچھ بھی نہ لے کر آئی۔ آج پڑوسی محلے والے سب مجھ سے پوچھ رہے ہیں، بیٹی تیرے لیے کیا لے کر آئی؟ اب میں انہیں کیا جواب دوں؟ مجھے تو امید تھی کہ تم میرے لیے سونے کا سیٹ لے کر آؤ گی، اور دیکھو خالی ہاتھ چلی آئیں۔ مجھے اتنی شرمندگی ہو رہی تھی، میں تجھے کیا بتاؤں۔ اماں نے تو نہ جانے مجھے غصے میں کیا کیا کہہ دیا، اور میں چپ چاپ سنتی رہی۔ مجھے تو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب میرے اپنے تھے۔ کیا ان کے لیے میں نے وہاں پر اتنی محنت کی تھی؟ کیا انہیں پالنے کے لیے میں نے صفائی کا کام برداشت کیا، لوگوں کا گند صاف کیا، صرف ان کے لیے؟ ایسے اپنوں کے لیے، ایسے بہن بھائیوں کے لیے میرا دل بہت بوجھل ہو رہا تھا۔
اور میں نے اگلے ہی دن اپنی واپسی کی سیٹ بک کروا لی۔ جب میں وہاں سے نکلنے لگی تو اماں بہت شرمندہ سی تھی، لیکن اب میرے دل پر ایک برف جم چکی تھی۔ میں صرف ابا سے ملی، ان سے پیار لیا اور ایئرپورٹ کی طرف روانہ ہو گئی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے گھر